السلام علیکم، ویلکم ٹو بیک اندر برینڈ نیو ولاگ۔ ایک نئے ولاگ میں آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں، اور آج کا ولاگ کرتے ہیں جی اسٹارٹ۔ آج فارم میں جی چوزو کی ویکسینیشن ہو رہی ہے، دوسرا تیسرا دن ہے، اور یہ ولاگ سیکنڈ ڈے اور تھرڈ ڈے کا ملا کے، کیونکہ چھوٹا سا ولاگ ہے۔ اور آپ کو بتاتا ہوں کہ ہونے لگی ہے پارٹیشن، کہ چوزو کو ایک سائڈ پہ کریں گے، پھر دوسری سائڈ پہ اس کو ویکسینیشن کرتے کرتے پھینکی جائیں گے دوسری سائڈ پہ۔ جن کی ہو جائے گی وہ پتہ چل جائے گا ان کی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی اسٹارٹ کرتے ہیں آگے۔ کیا نام ہے میڈیسن کا؟ یہ میڈیسن جی تیار ہو رہی ہے ابھی، ان کے جو ڈراپس آنکھوں میں ڈلنے ہیں۔ یہ والی ہے؟ یس یس۔ این ڈی آئی بی 1000 ڈوز کے اظہار کے لیے، مرغیوں کے لیے جی۔ جی اچھا، برف کے اندر ڈالی ہوئی ہے یہ؟ پاؤڈر ہے کہ لکوڈ فارم ہے؟ پاؤڈر۔ تو یہ بلو والی کیا چیز ہے؟ ڈراپ۔ یہ کس لیے ہوتے ہیں؟ یہ جو ڈالتے ہیں آنکھوں میں، کیا اس سے ہوتا ہے؟ آنکھیں خراب نہیں ہوتی، بس ایک دفعہ یہ ویکسینیشن ہوگی۔ ایک دفعہ، اگر بڑے ہو گئے پھر نہیں ہو سکتی؟ پھر نہیں، یہ دو تین دن میں ہی ہونی ہوتی ہے اسٹارٹنگ میں۔ لو جی، اب اس کو مکس کریں گے ذرا۔ اس کو برف میں، برف میں رکھنے کا کیا وجہ؟ خراب نہ ہو جی۔ لو جی یار، ابھی ویکسینیشن ہو گئی شروع، چوزوں کے ڈراپس ڈالنے آنکھوں میں شروع کر دی ہیں انہوں نے، اور ایک سائڈ سے اٹھائے جا رہے ہیں ٹب میں سارے، پہلے اکٹھے کر رہے ہیں، پھر وہاں سے ہی دو بندے بیٹھے ہوئے ہیں، پھر دو دوسری سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور اپنا ڈراپس ڈال ڈال کے ادھر دوسری پارٹیشن والی سائڈ پہ پھینکے جا رہے ہیں چوزوں کو۔ اور اس طرح ڈال لیں اپنے آنکھوں میں، ایک آنکھ میں، یہ نہیں کہ دونوں آنکھوں میں آپ ڈال دیں، ایک آنکھ میں کسی میں بھی ڈال دیں، تاکہ آنکھ میں اس طرح ڈال لیں کہ ان کی آنکھ میں گری، یہ نہ ہو کہ ویسے ہی آپ اس کے اندر بس گراتے ہوئے۔ یہ رہی جی وہ چیز جس نے ٹمپریچر اندر مینٹین کیا ہوا، اس کے اندر آگ جلاتے ہیں لکڑیاں رکھ کے، اور دھواں سارا اس طرح لوہے کا وہ جو پائپ سے اسے باہر، اور جو ہیٹ ہے وہ ساری یہ جو کنٹینر چھوٹا سا پڑا ہوا ہے اس کے ذریعے باہر۔ سو جی آج کے دن ہوا ختم، اور سارے ڈراپس وغیرہ آنکھوں میں ڈال چکے تھے، ویکسینیشن ہو گئی ہے چوزوں کی۔ اور چھوٹا سی ویڈیو تھی، اس میں یہی آپ کو بتانا تھا کہ یہ ویکسینیشن کون سی میڈیسن یوز ہوئی ہے، کون سے ڈراپس تھے، اور آپ نے کس طرح اس کو ڈالنا آنکھوں میں، ٹھیک ہے، چوزوں کو پکڑ پکڑ کے، اور دوسری طرف پھینکے جا رہے تھے پارٹیشن جدھر ہوئی ہوئی تھی۔ باقی کوئی نہیں، ولاگ چھوٹا سا تھا، اس کو اینڈ کرتے ہیں، اور زیادہ لمبی ویڈیو میں نے اس لیے نہیں کی ہے، باقی اس کو کھانا ہی ڈالنا تھا اور پانی جو آپ نے ڈالنا، یہ دوسرا تیسرا دن تھا جی۔ ولاگ کو کرتے ہیں ادھر ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اپنا ڈیڑھ سا خیال رکھیے گا، دو میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ، بائے بائے۔